بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. محترم ناظرین، آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کی خدمت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے تین نام العلی، الاعلی، المتعال، یہ تین نام لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے ان تینوں ناموں کی شرح آئے گی، ان تینوں ناموں کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا. سب سے پہلی بات آپ کے سامنے یہ عرض کر دی جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ تینوں نام قرآن کریم میں آئے ہوئے ہیں. العلی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نام، العلی العظیم، العلی الکبیر، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام الاعلی، قرآن کی مشہور آیت جو ہر جمعے میں آپ جمعے کی نماز میں امام صاحب کی زبانی سنتے ہیں، سبح اسم ربک الاعلی، سبح اسم ربک الاعلی، الاعلی قرآن میں کئی جگہوں پہ آیا ہوا ہے. اور تیسرا نام المتعال، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال. یہ تینوں نام ہم ایک ساتھ اس لیے پیش کر رہے ہیں کہ تینوں ناموں میں ایک ہی صفت پائی جاتی ہے، اور وہ صفت ہے علو کی صفت، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر ہے، اس کے لیے علو کی صفت ہے. یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. لوگوں میں یہ بات بہت زیادہ مشہور ہو گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز میں ہے. بہت سے لوگ وحدت الوجود کی بات کرتے ہیں، بہت سے لوگ حلول کی بات کرتے ہیں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے. جب یہ بات کہی جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے اپنی ذات کے لحاظ سے، بلکہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے، اس کی رحمت ہے، اس کی تائید ہے، اس کی نصرت ہے. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد ہوتا ہے کہ تم جہاں کہیں بھی رہو گے اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، جہاں بھی اس طرح کی بات آئی ہے اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ معیت، یہ علم کی معیت ہے، یعنی چاہے جہاں بھی چلے جاؤ گے اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم تمہارے ساتھ ساتھ ہے. کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم سے اپنے کو الگ نہیں کر سکتے، چاہے جس کونے خدرے میں بھی چھپ جاؤ، دروازوں کے کتنے پیچھے ہی چھپ جاؤ، چاہے پردوں کے کتنے پیچھے چھپ جاؤ، جہاں بھی جاؤ گے اللہ تعالیٰ کا علم تمہارے ساتھ ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معیت کا تذکرہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کے ساتھ ہے، تو وہاں یہ معنی اور بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی تائید ان کے ساتھ ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ہے. لیکن کبھی بھی اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ ان کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے لحاظ سے ان کے ساتھ ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے لحاظ سے ہر جگہ ہے، کبھی بھی یہ مطلب نہیں ہوتا. یہ غلط فہمی بہت سارے لوگوں کو ہو گئی ہے، اور ہم اردو میں یہ جملے بار بار سن کر کے یہ غلط مفہوم اپنے ذہن میں بیٹھا لیتے ہیں. وہ غلط بات کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز میں ہے، اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے. یہ جملے بار بار اردو میں سننے میں آتے ہیں، یہ غلط بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر ہے، اس کے لیے علو کی صفت ہے، اور یہی صفت ان تینوں ناموں میں پائی جاتی ہے. اور اس بات کو، اس صفت کو اچھی طرح سمجھ لیجئے، کیونکہ یہ غلطی بہت پائی جا رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر ہے. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ارشاد، احادیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمایا
ایک مرتبہ ایک خاتون کی بات سامنے آئی، یہ مومن ہے یا نہیں ہے اس کو معلوم کرنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون سے پوچھا، اَيْنَ اللَّهِ، خاتون سے سوال کیا گیا، اَيْنَ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ بہت بنیادی بات ہے یہ عقیدے کی، بعض مرتبہ لوگ اسے بہت معمولی سمجھ جاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم کرنا تھا کہ یہ خاتون مومنہ ہے یا نہیں، آپ نے سوال کیا کیا، اَيْنَ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ اس نے اشارہ کیا اوپر کا کہ اللہ تعالیٰ اوپر ہے، پھر پوچھا میں کون ہوں، اس نے بتایا کہ اللہ کے رسول، تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، عاتقہ فإنہا مؤمنہ، آزاد کر دو اسے کیونکہ یہ مومن ہے، یہ خاتون مومنہ ہے۔ اس کے ایمان کی پرکھ کے لیے، اس کے ایمان کی جانچ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے سوال کیا تھا کہ اَيْنَ اللَّهِ، اللہ تعالیٰ کہاں ہے؟ اللہ تعالیٰ آسمان کے اوپر ہے، اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر ہے، ہمیں یہ ایمان رکھنا ہے اور اسی ایمان پر قائم رہنا ہے۔ یہ غلط نظریہ، یہ غلط عقیدہ نہیں آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی یہ علو کی صفت، اس کی تین شکلیں ہیں۔ پہلی شکل ہے، اس کو عربی میں کہتے ہیں علو الذات، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ بلند ہے، اونچا ہے، اس کے لیے علو کی صفت ہے اس کی ذات کے لحاظ سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، الرحمن علی العرش استوى، کہ رحمان عرش پر مستوی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ عرش پر ہے، عرش پر ہے، ہر جگہ نہیں، عرش پر ہے، یہ عقیدہ رکھنا ہے۔ اس کے لیے علو کی صفت ہے اور یہ علو ذات ہے، اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے لحاظ سے سب سے اوپر ہے۔ قرآن میں یہ صراحت موجود ہے، وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، کہ وہ اپنے تمام بندوں سے اوپر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی یہ صفت، یہ علو ذات ہے۔ دوسری قسم ہے، اس کو علو صفات کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی تمام مخلوقات سے بلند تر ہے اپنی صفات کے لحاظ سے بھی۔ اللہ تعالیٰ کی ہر صفت بڑی عظیم ہے، بڑی اونچی ہے، بڑی بلند ہے، بندوں کی صفات سے اس کا کوئی جوڑ نہیں، بندوں کی صفات سے اس کا کوئی مقابلہ نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہے اپنی ذات کے لحاظ سے بھی، اللہ تعالیٰ اکیلا ہے اپنی صفات کے لحاظ سے بھی، اس کی صفت جیسی کسی کی صفت نہیں، وہ بے مثل ہے، وہ اکیلا ہے، وہ تنہا ہے، اس کی ذات بھی اعلیٰ ہے، اس کی صفات بھی اعلیٰ ہیں، اس کی صفات سب کی سب اونچے مرتبے والی ہیں، ساری صفات ہر طرح کے نقص سے پاک اعلیٰ درجے کی صفات ہیں، کمال درجے کی صفات ہیں۔ تیسری قسم ہے، اس کو علو قہر کہتے ہیں، یعنی غلبے کا علو، اللہ تبارک و تعالی تمام مخلوقات پر غالب ہے، اللہ تبارک و تعالی کو کوئی مغلوب نہیں کر سکتا، بلکہ تمام مخلوقات مغلوب ہیں اور اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے۔ اس کے ناموں میں سے القاہر بھی ہے، القہار بھی ہے، العزیز بھی ہے، اور ان تینوں ناموں میں یہ معنی پایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے، اللہ تعالیٰ سب پر غالب ہے، ساری کائنات، ساری مخلوقات یہ مغلوب ہیں اور اللہ تعالیٰ غالب ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے علو کے اندر یہ تینوں قسمیں پائی جاتی ہیں، علو ذات بھی، علو صفات بھی، اور علو قہر بھی۔ اس کے بعد کتاب و سنت میں بے شمار ایسے دلائل موجود ہیں جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے۔ ایک دلیل نہیں، دو دلیل نہیں، بہت سے دلائل موجود ہیں، سینکڑوں دلائل اس کے موجود ہیں۔ ہم آپ کے سامنے صرف چند دلیلیں یا دلیلوں کی چند قسمیں پیش کریں گے۔ وہ تمام آیات اور احادیث اس کی دلیل ہیں جس میں یہ بیان آیا ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر ہے، جیسے اس آیت میں، وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ، وہ غلبے والا ہے اپنے بندوں کے اوپر ہے۔ اس میں فوق کا لفظ، جس کے معنی عربی میں اوپر کے ہوتے ہیں، اوپر کے لیے عربی میں یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اوپر ہے۔ فوق السماوات، آسمانوں کے اوپر ہے اللہ تبارک و تعالی۔
ہمیں اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ولو کی صفت ہے۔ اسی طریقے سے وہ تمام آیات اور احادیث جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اعمال چڑھتے ہیں، جس میں عروج کا لفظ آتا ہے، اور عروج کا مطلب ہوتا ہے کہ بندے جو عمل کرتے ہیں یہ عمل آسمان کی طرف اوپر جاتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کے فرشتے ان اعمال کو لے کر کے اوپر جاتے ہیں۔ اوپر جانے کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ اوپر ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ کے فرشتے اللہ کے بندوں کے یہ اعمال لے کر کے اوپر جاتے ہیں۔ تو جن آیات یا احادیث میں عروج کا لفظ آتا ہے، جس کے معنی اوپر چڑھنے کے ہوتے ہیں، یہ تمام آیات اور احادیث یہ بتاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے۔ اسی طریقے سے وہ تمام احادیث اور آیات جس میں یہ بیان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بارش نازل فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ نزول فرماتا ہے، تو نزول کی جو بھی آیتیں آتی ہیں، انزال کی جو بھی آیتیں آتی ہیں، جو بھی احادیث ہیں، وہ سب بتاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے، کیونکہ انزال اور نزول کا معنی ہی یہی ہوتا ہے کہ اوپر سے نیچے آنا۔ اللہ تعالیٰ کے فرشتے نیچے آتے ہیں، اس کا مطلب کہ پہلے اوپر تھے، اپنے رب کے پاس یہ اعمال لے کر کے گئے تھے، اس کے بعد پھر واپس آتے ہیں۔ اس لیے نزول کی جو آیات ہیں، احادیث ہیں، یہ ساری کی ساری آیات اور احادیث بتاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے، کیونکہ علو کے بغیر نزول ہو ہی نہیں سکتا، اسی لیے علو کی صفت ہے اس کے لیے۔ محترم ناظرین، اب وقت ہو چلا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، تھوڑی دیر انتظار کیجئے، بریک کے بعد پھر ہم آپ کی خدمت میں بہت جلد حاضر ہو رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ کے سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کی علو کی صفت کے جو دلائل ہیں وہ پیش کیے جائیں گے۔ کہیں نہ جائیے گا، غور سے سنیے گا، انتظار کیجئے، بس ہم بریک کے بعد فوراً حاضر ہو رہے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تین نام، العلی، الاعلی، المتعال، یہ تینوں نام بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے۔ اور کتاب و سنت میں جو اس کے دلائل ہیں، اس میں سے ایک دلیل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انزال کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ ہم نے نازل فرمایا ہے، نازل فرمانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اوپر سے نیچے اتارا ہے، گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کلام اوپر تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کلام نیچے نازل فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کے لیے علو کی صفت ہے، اللہ تعالیٰ اوپر ہے، اوپر ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن نیچے بندوں کے لیے نازل فرمایا۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر۔ لیلۃ القدر میں اللہ تعالیٰ کے فرشتے اور جبرائیل علیہ السلام اللہ کا حکم لے کر کے نازل ہوتے ہیں، اترتے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام کا اترنا اور فرشتوں کا اترنا، یہ اس بات کی دلیل ہے، اس بات کی دلیل ہے کہ یہ فرشتے اوپر تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جس کام کے لیے انہیں بھیجتا ہے اس کام کو انجام دیتے ہیں۔ یہ اوپر تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو نیچے بھیجا تو وہ نیچے آئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس سے بھی ولو کی صفت ثابت ہوتی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب رات کا ایک تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سمائے دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اعلان کرتا ہے، هل من مستغفر فاغفر له، ہے کوئی اپنے گناہ سے بخشش طلب کرنے والا، ہے کوئی اپنے گناہ پر بخشش طلب کرنے والا تاکہ میں اسے معاف کر دوں، هل من سائل فاعطیه، ہے کوئی مانگنے والا، سوال کرنے والا کہ میں اس کے سوال پر اس کو عطا کر دوں، عنایت کر دوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اعلان ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ سمائے دنیا پر نزول فرماتا ہے۔
नुज़ूल फरमाने का मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला के लिए उलू है, क्योंकि जब उलू होगा तभी ये नुज़ूल होगा। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल्लाह तबारक व ताला के फरिश्ते तुम्हारे दरमियान आते रहते हैं, यतआक़बूना फीकुम मलाइकतुम बिललैल व मलाइकतुम बिन्नहार। अल्लाह तबारक व ताला के फरिश्ते बारी बारी यानी जो उनकी शिफ्ट है उस शिफ्ट के लिहाज से तुम्हारे पास आते रहते हैं। अल्लाह तबारक व ताला के फरिश्ते जो रात के फरिश्ते हैं, मलाइकतुम बिललैल, रात के ये फरिश्ते असर की नमाज में आते हैं और उसके बाद बाकी रहते हैं फजर की नमाज तक, और दिन के फरिश्ते फजर की नमाज में आते हैं और उसके बाद ये असर तक बाकी रहते हैं। अल्लाह तबारक व ताला के ये फरिश्ते नीचे आते हैं फिर ऊपर चले जाते हैं, अल्लाह तबारक व ताला के पास जा कर के इन सब चीज़ों की खबर करते हैं, बताते हैं, यतआक़बूना फीकुम मलाइकतुम बिललैल व मलाइकतुम बिन्नहार। ये रात और दिन के फरिश्ते जो शिफ्टिंग उनकी होती रहती है, जो फजर की नमाज में और असर की नमाज में इकट्ठा हो जाते हैं, ये भी इस बात की दलील है कि अल्लाह तबारक व ताला ऊपर है, उसके लिए उलू की सिफत है और इसी वजह से अल्लाह के फरिश्ते ऊपर जाते हैं। हदीस में ये भी आता है कि अल्लाह ताला के फरिश्ते दुनिया में घूमते रहते हैं, घूमते हुए जब कहीं देखते हैं कि कोई इल्म की मजलिस है, लोग वहाँ बैठे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, कुरान सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं, दीन की बातें कर रहे हैं, फरिश्ते ये आ करके घूमते हुए उस मजलिस में चले जाते हैं। उसके बाद जब ये फरिश्ते ऊपर जाते हैं, अल्लाह ताला उनसे पूछता है, फरिश्ते ऊपर जाते हैं, अल्लाह ताला उनसे पूछता है। ऐसे ही दिन और रात के फरिश्ते जो नमाज में हाजिर होते हैं, जब ऊपर जाते हैं, अल्लाह ताला उनसे पूछता है कि मेरे बंदों को कैसे पाया। तो ये नमाज में हाजिर होने वाले फरिश्ते कहते हैं कि जब हम गए थे तब भी नमाज पढ़ रहे थे, जब हम वापस आए हैं तो उस वक्त भी ये नमाज पढ़ रहे थे। अल्लाह तबारक व ताला अपने फरिश्तों से पूछता है, जो फरिश्ते यहाँ दुनिया से फिर ऊपर जाते हैं, इसका मतलब ये निकला कि अल्लाह ताला ऊपर है, उसके लिए उलू की सिफत है, क्योंकि फरिश्ते जब नीचे से ऊपर जाते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला उनसे सवाल करता है। ये इल्म की मजलिसें इसीलिए बड़ी अहम होती हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों से सवाल करता है, अपने फरिश्तों से सवाल करता है, हालांकि अल्लाह ताला को अच्छी तरह से मालूम है, अल्लाह ताला जानता है, अल्लाह ताला का इल्म हर चीज़ को मुहीत है, अल्लाह ताला को अच्छी तरह से इल्म है कि बंदे मेरे क्या कर रहे थे। लेकिन फिर भी फरिश्तों पर अल्लाह ताला अपने इन बंदों की अहमियत को जतलाने के लिए, जाहिर करने के लिए उनसे सवाल करता है। हमारा मकसद यहाँ इस हदीस को पेश करने का ये है कि फरिश्ते ऊपर जाते हैं, अल्लाह ताला उनसे पूछता है, इससे ये बात साबित हो जाती है कि अल्लाह तबारक व ताला के लिए उलू की सिफत है। इस तरह से किताब व सुन्नत में मेरे भाइयों बेशुमार दलाइल हैं। एक ऐसी दलील जिसे हिस्सी दलील कहा जाता है, फितरी दलील कहा जाता है, वो बात मैं आपके सामने पेश करूं, आपको भी इसका तजर्बा है और हम सब भी ये बात जानते हैं कि जब बंदा किसी मुसीबत में होता है या कोई अहम कारनामा अंजाम देता है तो उसकी निगाह खुद ब खुद ऊपर उठ जाती है, यानी उसे ये एहसास रहता है कि आसमान से कोई मदद आने वाली है। अगर मेरी मदद कोई कर सकता है तो वह कर सकता है जो आसमानों में है, यानी अल्लाह ताला ही मदद कर सकता है, और अल्लाह ताला की मदद के लिए देखता है आसमान की तरफ। बंदा जब कुछ मांगता है, अल्लाह ताला से दुआएं करता है, हदीस में ये बात आती है कि जब बंदा अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करता है और अपने दोनों हाथ दुआ के लिए उठाता है, ऊपर की तरफ उठाता है, तो अल्लाह ताला को शर्म आती है कि दोनों हाथ खाली वापस कर दे। इससे भी ये बात मालूम होती है कि अल्लाह तबारक व ताला के लिए उलू की सिफत है, और बंदों में फितरी तौर पर यह चीज़ रखी गई है कि हर बंदा मुसीबत के वक्त आसमान की तरफ देखता है। बारिश नहीं नाजिल हो रही है, आसमान की तरफ देखता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ दिनों के लिए जब वही का सिलसिला मुनक़ते हुआ था तो आप आसमान की तरफ देखते थे।
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई। तो मेराज का मतलब भी यही है, उरूज का मतलब होता है ऊपर ले जाना, इसीलिए उसको मेराज कहते हैं कि बैतुल मक़दिस से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर आसमान ले जाया गया और आसमान की सैर की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और ऊपर जो दुनिया है उस दुनिया की सैर की, अल्लाह तबारक व तआला से बात की, इसीलिए उसे मेराज कहते हैं। और उससे भी ये बात मालूम होती है कि अल्लाह ताला ऊपर है और अल्लाह ताला के लिए उलू की सिफत है। अहम बात है ये भी, हर इंसान की ये फितरत है मेरे भाई, ये मामला सिर्फ मोमिन का नहीं है बल्कि हर इंसान की फितरत है। मैंने बहुत से लोगों को देखा है जो कि मोमिन नहीं है, मुस्लिम नहीं है, काफिर हैं, मुशरिक हैं, लेकिन उनको भी देखा है कि वो अपनी जबान से कहते हैं ऊपर वाला जाने, ऊपर वाला देख रहा है, ऊपर वाले की निगरानी में है, ऊपर वाले से मदद का उनको इंतज़ार होता है। ये सारी बातें इंसान की ज़बान से निकलती हैं। इंसान जब किसी परेशानी में होता है ऊपर की तरफ देखता है, ऊपर की तरफ निगाह उठती है कि सब चीज़ें क्या हैं, इससे क्या मालूम होता है कि इंसान की फितरत में ये चीज़ है। इंसान की फितरत में ये चीज़ है कि इंसान ये समझता है कि अल्लाह ताला ऊपर है, जिसकी हम इबादत करते हैं वो ऊपर है, जिससे हम मदद तलब करते हैं वो ऊपर है, और मुसीबतों के वक्त में जिसे हम पुकारते हैं कि वो हमारी मुसीबत को दूर कर दे वो ऊपर है। हर एक की फितरत में ये चीज़ रखी गई है। अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान में ये इरशाद फरमाया, आमीन तुम मन फिस समा, क्या तुम मामून हो बेखौफ हो उस ज़ात से जो आसमान में है, जो ज़ात आसमान में है, यानी उसके लिए उलू की सिफत है, वो ऊपर है, वो बुलंद है, उलू की सिफत है। अल्लाह तबारक व ताला के इन नामों और अल्लाह ताला की इस सिफत पर ईमान का ये तकाज़ा है कि हम हमेशा समझें कि अल्लाह ताला के लिए उलू है और हम अल्लाह तबारक व ताला के सामने आजिज़ हैं। हमारे अंदर तवाज़ो आना चाहिए, हमारे अंदर इनकसारी आनी चाहिए। उलू अल्लाह तबारक व ताला की सिफत है और ये उलूए शान उसी को ज़ेब देता है। अल्लाह तबारक व ताला अल कबीर अल मुताल है, अल्लाह तबारक व ताला अल अली अल कबीर है, और हम बंदे अल फ़कीर हैं, हम बंदे मोहताज हैं, और हमें इसी अंदाज से ज़िंदगी भी बसर करनी चाहिए। मोहतरम नाज़रीन, इस एपिसोड का वक्त ख़त्म हो रहा है, इसलिए हम आपसे इजाज़त तलब करते हैं और फिर आपको याद दिलाते हैं कि हमेशा ये बात जहन में रखिए कि अल्लाह ताला के लिए उलू की सिफत है। ये गलत बात लोगों में मशहूर हो गई है कि अल्लाह ताला हर जगह है। अल्लाह ताला हर जगह है अपने इल्म के लिहाज से, अपनी ज़ात के लिहाज से नहीं। अल्लाह तबारक व ताला तो ऊपर है, उसके लिए उलू की सिफत है, वो अर्श पर है, अर्श पर मुस्तवी है, लेकिन बंदे जो कुछ भी करते हैं, जहाँ कहीं भी जाते हैं, सब कुछ अल्लाह ताला के इल्म में है। इसी पर हम इस एपिसोड को ख़त्म करते हैं और आपसे इजाज़त चाहते हैं। अगले एपिसोड में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। نسألك يا من هو الله الذي لا